अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम। मोहतरम सामईन, आज मैं आपके सामने जो मौजू लेकर के आया हूँ वो है औरतों का मकाम और मर्तबा। एक औरत का मकाम और मर्तबा हमारी शरीयत के अंदर क्या रखी है, या उमूमी तौर पर कुछ लोगों का ये एतराज़ है, ये प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। मगरिबी तहजीब और सकाफत को देख करके मगरिब ज़दा लोगों की जानिब से ये सवाल उठाया जाता है और बारहा ये एतराज़ किया जाता है कि शरीयत मुहम्मदिया ने, दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को कैद करके रख दिया है, औरतों के आज़ादी छीन ली गई है। आज़ादी ये निस्वा के या हुकूक़े निस्वा के नाम पर ये मजहब इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। हकीकतन अगर आप देखेंगे तो यकीनन ये शरीयत मुहम्मदिया ने जिस तरीके से एक औरत को इज्जत बख्शी है, एक औरत का मकाम और मर्तबा अता किया है, जिस तरीके से शरीयत ने, दीन मुहम्मदिया ने औरतों को आज़ादी दी है, किसी और धर्म या किसी और मजहब ने या किसी और दीन ने, किसी और शरीयत ने वो आज़ादी, वो मकाम, वो मर्तबा नहीं अता किया जिस तरीके से शरीयत मुतहरा और शरीयत मुहम्मदिया ने अता की है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने कलाम मुक़द्दस के अंदर सूरे नहल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम, कि याद करो उस वक्त को, ज़माना जाहिलियत में जब लोगों के यहाँ औरतें पैदा होती, बच्चियां पैदा होती, बच्ची जन्म लेती तो लोगों के चेहरे सियाह हो जाते और उन बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उन बच्चियों के मकाम और मर्तबे को बुलंद करते हुए ये फरमाया कि कोई भी शख्स अपने बच्चों को कत्ल ना करे, क्योंकि जिस बच्ची को कत्ल किया जाएगा उस बच्ची से अल्लाह सुब्हानहु व तआला क़यामत के दिन सवाल करेगा, बेअय्यि दम्बिन क़ुतिलत, कि तुम्हें किस जुर्म की बुनियाद पर, किस गुनाह की बुनियाद पर कत्ल किया गया है। तो यकीनन उस माँ बाप से उस बच्ची के बारे में सवाल करेगा। पता ये चला कि औरत को जिस तरीके से शरीयत ने मकाम और मर्तबा अता किया, किसी और मजहब और धर्म ने वो मकाम और मर्तबा नहीं अता किया है। आप देखेंगे शरीयत इस्लामिया पढ़ करके उसकी तारीख का मुताला करेंगे तो यकीनन आपको ये मालूम होगा कि एक औरत को इस शरीयत ने वो मकाम अता किया, कभी एक उस औरत को बहन का मकाम अता किया, तो कभी एक औरत को माँ का दर्जा दिया, तो कभी एक औरत को अल्लाह के रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत ने बेटी का दर्जा दिया। तो इसी तरीके से कभी एक औरत का अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह सुब्हानहु व तआला के भेजे हुए इस मुक़द्दस शरीयत ने उस औरत को कभी दादी का, तो कभी खाला का, कभी फूफी का, कभी कोई और, इस तरीके से कई नोए और कई हकीकतें बतला करके औरतों का मकाम और मर्तबे को उजागर किया है। नबी अकरम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के मकाम और मर्तबे को उजागर करते हुए इरशाद फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मन आला जारियतैन, जिस शख्स के यहाँ दो बच्चियां पैदा होती है तो और वो बंदा, उसके माँ बाप अपने उन दोनों बच्चियों की सही तालीम और तरबियत करता है, और उसके बाद फिर जब उस बच्चे की सही तरबियत करने के बाद, उसे दीनी तालीम देने के बाद उसके अच्छे घराने में शादी कर देता है, तो नबी अकरम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि कल क़यामत के दिन वो बंदा मेरे साथ जन्नत में ऐसा ही होगा जिस तरीके से ये दोनों उंगलियां हैं। मेरे अजीजों और मेरे साथियों, जो लोग गार्जियन हैं, जो लोग पेरेंट्स हैं, उन्हें मैं ये आगाह करना चाहता हूं, उन्हें मैं ये बतलाना चाहता हूं कि एक औरत का मकाम और मर्तबा क्या अता किया है। आज कुछ लोगों के जहन और दिमाग में ये बात भी बैठ गई है, जो हमारी शरीयत के मानने वाले हैं, उनके दिमाग में ये बात आती है कि औरतों को, बच्चियों को दीनी तालीम, दुनियावी तालीम से महरूम रख दिया जाए, उन्हें दुनियावी तालीम न दी जाए। यकीनन शरीयत इस बात का
انکار نہیں کرتی ہے، بلکہ شریعت تو یہ اجازت دیتی ہے کہ آپ دنیاوی تعلیم بھی دیں، دینی تعلیم بھی دیں، دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم کا ہونا لازم اور ضروری ہے۔ بالخصوص اس وقت جو ہمارے یہاں ماحول بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی عورتوں کو، اپنی بہو بیٹیوں کو، اپنی بچیوں کو جب ڈاکٹر کے یہاں لے کے جاتے ہیں تو غیر مسلم مرد کے پاس لے جا کر کے اسے دکھانا پڑتا ہے۔ آج اگر ہماری عورتیں، ہماری بہو بیٹیاں، ہماری بچیاں اگر ڈاکٹر ہوتی تو یقیناً ہمیں دوسروں کے یہاں بھاگنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس وجہ سے ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ہم دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم کو بھی انہیں دنیاوی تعلیم سے آراستہ و پیراستہ کریں۔ جس طریقے سے آپ صحابیات کی تاریخ اٹھائیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ غزوات کے موقع پر صحابیات بھی حاضر ہوتی تھی اور زخمی صحابی کو وہ لوگ دوا علاج کیا کرتی، پانی پلانے کے کام میں مشغول ہوا کرتی تھی۔ یہ سب عورتوں کی خدمات ہوتے تھے۔ اسی طریقے سے ایک عورت کا مقام یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ وہ کبھی ماں کے درجے کو پاتی ہے، اور ماں کا درجہ کتنا بڑا، اس کا مقام اور مرتبہ کتنا بڑا بلند، کس قدر اللہ رب العالمین نے بلند کیا ہے۔ آپ سورہ بنی اسرائیل اٹھا کر کے پڑھیے، اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ اے لوگو سنو، تم میری عبادت کرنا، میری عبادت کے بعد تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ اگر ان دونوں میں سے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو جب پہنچیں تو تم انہیں اف بھی نہ کہنا، انہیں جھڑکنا مت، انہیں گالی خلوج مت کرنا، بلکہ ان کے ساتھ نرمی سے پیش آنا۔ یہاں دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے والدین کا مقام اور مرتبہ عطا کیا، والدین میں سے ماں بھی ہے، ماں کا مقام اور مرتبہ عطا کیا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے سورہ لقمان کے اندر اور سورہ احقاف کے اندر اس بات کا ذکر کیا۔ حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ارشاد فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ لِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ، کہ میرے بیٹے تم اس بات کو یاد رکھنا کہ تمہاری ماں نے تمہیں بڑی مشقت کے ساتھ بڑی پریشانیوں سے جنا ہے، تم ان کے حقوق کو مت بھولنا، ان کے حقوق کی پاسداری کرنا۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا مقام اور مرتبہ ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا۔ ایک صحابی رسول پوچھتے ہیں یا رسول اللہ من احق بحسن صحابتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں سب سے زیادہ حسن سلوک کا حقدار کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امک کا، تمہاری ماں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر صحابی رسول نے پوچھا یا رسول اللہ ثم من، پھر کون؟ تو آپ نے فرمایا ثم امک کا، پھر تمہاری ماں۔ پھر اس نے پوچھا یا رسول اللہ اس کے بعد کون؟ آپ نے فرمایا ثم امک کا، پھر تمہاری ماں۔ پھر تیسری بار پوچھا یا رسول اللہ کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امک کا، تمہاری ماں۔ پھر چوتھی بار پوچھا اللہ کے رسول اس کے بعد کون؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے والد محترم۔ اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ماں کا مقام اور مرتبہ کتنا بلند ہے، کس قدر ماں کا مقام اور مرتبہ اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا۔ اسی طریقے سے ترمذی شریف کی حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت معاویہ بن جاہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے جہاد کرنے کی اجازت دے دیجئے، میں بھی جہاد میں شریک ہونا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہاری ماں زندہ ہے؟ وہ صحابی رسول کہتی ہے وہ صحابی رسول کہتے ہیں یا رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاں میری والدہ، میری ماں زندہ ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ تم اپنی ماں کی خدمت کرو، کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیونکہ ماں کی جو ہے قدموں تلے جنت ہے، ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ یہ ماں کا مقام اور مرتبہ ذکر کیا گیا۔ ان تمام آیات اور احادیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ماں کا مقام اور مرتبہ، اسی طریقے سے بیٹی کا مقام اور مرتبہ، کبھی بہن کا مقام اور مرتبہ یا پھوپھی کا مقام اور مرتبہ، خالہ کا مقام اور مرتبہ، سب کی ایک عورت کو الگ الگ روپ میں لگا کر کے اس کے مقام اور مرتبے کو الگ الگ طریقے سے اجاگر کیا۔ اور یہ صرف ایک شریعت محمدیہ ہی ہے جو ان حقوق کو الگ الگ طریقے سے بتلاتی ہے۔ یہ چند باتیں تھی حقوق نسواں کے تعلق سے، مزید باتیں کبھی انشاءاللہ العزیز پھر آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام مسلمانوں کو کلام مقدس کی آیات اور احادیث نبویہ کو سمجھنے اور اس کا عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین تو جب تک ہمیں زندہ رکھے، ایمان کی حالت پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر ہو۔